हाँ साहब, जो शुरू में बात हुई थी ना रियासत मदीना की, तो हम तो ये समझते हैं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे। आपका यही जो है ना अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलने वाला ये नारा जो है ये बहुत बड़ी बात है। अब कितनी उसमें क्वांटम जंप आती है, कितनी अचीवमेंट होती है, इट इज मैटर ऑफ टाइम। मैं समझता हूँ, बल्कि हम समझते हैं कि इमरान खान जो है पाकिस्तान की सियासत में जो यहाँ चोरी और डाका जनी का रवाज था पिछले कम से कम 40 साल से, वो पहली दफ़ा उसमें रिवर्स हुआ है। और एक दयानतदार, एक किसी से पानी का गिलास के रवादार भी जो नहीं है, जो उसके बदतरीन मुखालफ भी नहीं कह सकते इमरान खान जो है मटीरियली करप्ट है, कोई नहीं कह सकता। और ये आज भी लोग जो है जिनका काम ही ये इकट्ठा करना है डाटा, उनकी आज भी ये मुतफिका राय है। हैविंग सेड दिस, और आपने मैक्रो लेवल पर कोरोना हो, ये बहुत बड़ी बात है कि हिंदुस्तान आप पर चढ़ दौड़ने वाला था अपनी हिकमत अमली से। इसी इमरान खान ने और इसी जनरल कमर बाजवा ने उसको नाकाम बनाया, और वो आज अपने जख्म चाट रहा है। और चाइना जो है उसने उनको शाह रग से पकड़ा हुआ है, और वो उसके बाद वो यानी वो फड़फड़ाते रहते हैं, कर कुछ नहीं सकते किसी का। हैविंग सेड दिस, हैट्स ऑफ टू यू फॉर दिस पॉलिसी कि जो फरवरी 19 में हुआ, उसके बाद उनको नाको चने चुबाया। हैविंग सेड दिस, ये बड़ी बड़ी अचीवमेंट्स है, सारी का भी आगे भी बात करेंगे। लेकिन आम तासर ये है कि लोगों का ख्याल है कि ये शो ख़त्म होने से पहले ये हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, ये एक नाकाम गवर्नमेंट है, अवाम के लिए कुछ नहीं कर रहा, महंगाई का सैलाब आया हुआ है और आम आदमी बिलक रहा है, बददुआवां दे रहा है झोलियाँ फैला फैला के, और बैड गवर्नेंस है और रिश्वत का बाजार गर्म है। इन चीज़ों के उत्ते की कहते हो? अच्छा साहब, देखिए मैं आपको पहले एक चीज़ बता दूं कि लोग बदकिस्मती से लोग तकलीफ़ में जब होते हैं तो उनमें सब्र भी ख़त्म हो जाता है, और तकलीफ़ तो होनी थी। मैं कौम को आसान ज़बान में समझाता हूँ। एक घर है, घर के अंदर अफराद, 2-3 अफराद उस घर को जुआ खेलते हैं, शराब पीते हैं, पैसा लुटा देते हैं, घर को मकरूज करके चले जाते हैं। अब वो जो घर के फर्द बच जाते हैं वो क्या करते हैं? अगर उन्होंने घर को ठीक करना है तो सिर्फ 2 तरीका है, जब से अल्लाह ने दुनिया बनाई है। खर्चे कम करो, आमदनी बढ़ाओ। आमदनी बढ़ाने के तरीके सोचो और खर्चे कम करते जाओ, ताकि आप कर्जे ना लेने पड़े, क्योंकि वैसे कोई कर्जे देने के लिए तैयार है। अब वो घर वाले बैठे हुए हैं, कभी कोई किराया मांगने आ रहा है, कभी कोई कह रहा है जी आपने सौदे के पैसे नहीं दिए, कभी कि जी स्कूल की फीस नहीं दी, तो घर मुश्किल में तो पड़ा हुआ है ना। अब इस वक्त में आप घर के लोगों के पास जाके माइक ले जाए कि जी बताएं जी, अब वो आप ये जो आपके पास आए बताएं जी ये इनकी कैसी कारकर्दगी है, तो वो तो बेचारे रोएंगे ना, मारे गए, लुट के, यही होंगे ना। क्योंकि आप पहले मुर्गी खाते थे, आप दाल पे आ गए हैं, पहले 2 रोटियां खाते थे, 1 रोटी पे आ गए। ऐसे ही होता है ना जी, जब घर पे कर्जे चढ़े होते हैं तो ये पहले तो ये फैसला कर लें कि क्या पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा कर्जा चढ़ा हुआ था पाकिस्तान पे जब हमें हुकूमत मिली है या नहीं। आप अपने मोबाइल फोन के ऊपर गूगल कर लें कि बताएं जी पाकिस्तान का सबसे बड़ा कर्जा था या नहीं। अंदरूनी कर्जा, फिस्कल डेफिसिट, सारे कहेंगे हैं। वो फिगर तो झूठ ही ना बोलते, हकायक तो झूठ है ना, वो तो हकायक है। बैरूनी मुल्क सबसे बड़ा कर्जा था या नहीं था, वो आ जाएगा फिगर के जी 20 अरब डॉलर का हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट पाकिस्तान की तारीख का बड़ा। तो जब ये आपको पता चल गया, अब ये सोच लें कि जब आप ये घर को ठीक करेंगे तो वो घर एक तकलीफ से गुजरेगा। ये हो सकता है कि आप मकरूज घर हो और वो जनाब एक ही दम एक नया आया जी, नया पाकिस्तान बटन बनाया, एकदम घर ठीक हो गया। ये सारी दुनिया के अंदर जब ऐसे हालात होते हैं, वो दुनिया वो मुल्क मुश्किल वक्त से गुजरता है। तो पहली ये चीज। दूसरी चीज, मदीना की रियासत, कभी मैंने सारी मेरे जो मैं सब देखता हूं ना कि मैं जिंदगी अब कैसे गुजारनी है, मैं सिर्फ और सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उन्होंने हमें
اللہ نے قرآن میں کیا ان کی زندگی سے سیکھو. تو ان کے اوپر سوچتا ہوں کہ انہوں نے کیا کیا. آپ پہلے 5 سال اٹھا کے دیکھ لیں مدینہ کی ریاست, پہلے 5 سال دیکھ لیں, اتنے مشکل وقت سے وہ گزرے. جنگ خندق کے اندر اپنے پیٹ پہ پتھر باندھنا پڑا, یعنی لوگوں کے حالات تھے, کھانا نہیں تھا, حال کیا تھے ان کے. جنگ احد کے اندر تقریباً تباہ ہونے لگی تھی امہ, جو جنگ احد میں ہوا, جو غلطی ہوئی. پھر اندر منافقین گھسے ہوئے تھے. یہاں کم منافق, یہ منافقین ہی تو اور کون ہے اندر, جو منافقین اندر سے اسٹیٹ کو کر رہے تھے. خطرہ صرف باہر سے نہیں تھا, اندر سے بھی تھا. تو ہمیں یہ نہیں ہے. تو میں تو یہ سوچتا ہوں, لیکن 5 سال کے بعد صبر کیا لوگوں نے, اور وہی دیکھتے دیکھتے اصلاحات آنی شروع ہو گئی. آہستہ آہستہ ٹھیک ہوتا ہے. ایک سسٹم جو خراب ہو جائے اس کو ٹھیک کرنے میں ٹائم لگتا ہے. اب بیوروکریسی ہے ہماری. میں جو 30 سال سے یہ گن ڈالا ہے بیوروکریسی میں, سفارشی بھر دی ہیں, کیا میں آتے ساتھ ہی کوئی بٹن دباؤں گا وہ ٹھیک ہو جائے گی؟ یہ پروسیس چلتا ہے, یہ چلتا رہے گا آہستہ آہستہ. تو قوم کو میں کہتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں. کیا عمران خان کوئی اپنی فیکٹریاں بنا رہا ہے, کیا وہ کوئی پیسے بنا رہا ہے, کوئی باہر فلیٹ لے رہا ہے, کوئی میں اپنے رشتہ داروں کو نواز رہا ہوں. تو اس لیے ہم پوری اپنی کوشش کر رہے ہیں. لیکن یہ پروسیس اب پی آئی ہے, پی آئی کے اندر ہم نے اپنا جو آپریٹنگ ہے وہ ہمارا آج پروفٹ آ گیا. یعنی آج اگر ہمیں پچھلے کی نہ مصیبت پڑی ہو, انہوں نے بھرتی کر کے لوگ, نون لیگ نے اور پیپلز پارٹی نے پی آئی کو بھر دیا. اس کی پینشنز ہی کہاں تک پہنچ گئی ہیں, اس کا اتنا ایئر کرافٹ کتنے اور پبلک انہوں نے کتنی بھرتی کر دی ہے. اس کے باوجود پی آئی اے کا آپریٹنگ پروفٹ آ گیا. اب پاور پروجیکٹس ہیں, انہوں نے کانٹریکٹس جو سائن کیے ہیں, جس کانٹریکٹ پہ بجلی بنائی جا رہی ہے اور جس پہ ہم بجلی بیچ رہے ہیں, اور ہم بجلی بیچ رہے ہیں, ہماری بجلی 25% مہنگی ہے ہندوستان اور بنگلہ دیش سے, 25% مہنگی ہے. لیکن اس کے باوجود اتنی مہنگی بجلی بن رہی ہے کہ وہ بنتی ہے 17 روپے پہ اور بیچ رہے ہیں 14 روپے پہ. اس کو وہ جا رہا سارا قرضوں کے اوپر. ہم نے تو کانٹریکٹ ہی سائن کیے. اور آپ کو میں یہ بتاؤں کہ صابر, ہم نے جو دیکھے ہیں وہی پاور سٹیشن جو انہوں نے سائن کیے ہیں وہی دوسرے ملکوں میں بنے ہوئے ہیں, 40% کم پہ بنے ہوئے ہیں. انہوں نے پیسہ بنایا ہے اس کے بیچ میں. پیسہ یہ بنائیں, چوری یہ کریں, مہنگے کانٹریکٹ یہ کریں, اور بجلی کا بوجھ سارا ہمارے پہ پڑ جائے. سو وہ دیکھیں تو اس طرح. اب گیس کا ہے, انہوں نے گیس کا کانٹریکٹ سائن کیا قطر سے. اس ٹائم پہ جو گیس تھی قطر پہ جو بک رہی تھی, اس کا دیکھ لیں, اور انہوں نے کانٹریکٹ کتنے پہ سائن کیا, بیچ میں انہوں نے پیسہ بنایا. اس کے بعد آج 15 سال کا کانٹریکٹ کر دیا. 15 سال کا کانٹریکٹ ہے قطر سے. آج جو گیس مل رہی ہے ہمیں وہ 40% کم پیسے پہ مل رہی ہے. ہم وہ لے ہی نہیں سکتے کیونکہ انہوں نے ہمیں کانٹریکٹ پہ پھنسا دیا. ہم تو ان کی چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں. آج ہم نے اپنا جو فسکل ڈیفیسٹ ہے وہ بیلنس کر لیا. ہمیں اگر قرضے نہ دینے پڑے ان کی قسطیں, ہم نے تو اپنا بجٹ بیلنس کر لیا. ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, کرنٹ اکاؤنٹ کا مطلب کہ ڈالر کتنے اندر آ رہے ہیں اور کتنے باہر جا رہے ہیں. 17 سال کے بعد پاکستان میں جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ہے وہ پازیٹو چلا گیا 3 مہینے میں. تو دیکھیں ہمیں مصیبت پڑی ہوئی ہے ان کی یہ جو گند کیا ہوا ٹھیک کرنے پہ. سر بات یہ ہے, میں پنجابی چ 2 ٹوک تانوں پوچھنا چاہنا. لوگ کہتے ہیں کہ اگر یہ عمران خان جڑا ہے کہ ایک دیانتدار وزیر اعظم آیا ہے, اگر یہ خدا نخواستہ ناکام ہو کے چلا گیا تو ساڈا تو پھر اگ ماریا گیا, چور ڈاکو دوبارہ آ جان گے. دس از پیپل آف پاکستان وانٹ ٹو نو ویدر دس چیپٹر آف لوٹ اینڈ پلنڈر کمز ٹو این اینڈ اور ناٹ. پہلے تو میں ایک چیز کہہ دوں, عمران خان پاور میں ہو یا نہ ہو, ان چوروں کو تو کبھی واپس نہیں آنے دینا. میں پاور میں نہ بھی ہوں نا, یہ نہ ہوں نہیں, وہ تو خیر وہ تو اللہ. دیکھیں پاور کوئی بھی آج یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں کتنی دیر پاور میں ہوں یا نہیں, کیونکہ تو اللہ کے ہاتھ میں. میرا یہ ایمان ہے. بالکل ٹھیک. اس انسان کوشش کرتا ہے. لیکن میں پاور میں ہوں یا نہ ہوں, میں نے ان کو نہیں چھوڑنا. یہ اگر واپس آئیں گے میں ساری قوم کو سڑکوں پہ نکالوں گا, ان کو نہیں آنے دینا. دیکھیں جی بات یہ ہے, یہ وہ لوگ ہیں یا پاکستان بچے گا یا یہ بچیں گے, یہ ذہن میں ڈال لیں. میں پہلے دن سے اپنی ساری پارٹی کو کہہ رہا تھا
کہ کیونکہ ہم نے ان کو این آر او نہیں دینا، ہمیں ان سے کوئی فائدہ نہیں بات چیت کرنے کا، کیونکہ یہ جو مرضی آپ کریں، انہوں نے یہ جو مانگ رہے ہیں این آر او وہ ہم دیتے ہیں، ملک تباہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے ان سے بات چیت کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ میری پارٹی کہنی جی جمہوریت ہے، یہ ہے وہ ہے، مجھے جمہوریت سے کہا رہے ہیں۔